بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. میرے پاک اللہ کیمپ میں آنے والے ہر مریض کو صحت کاملہ عطا فرمانا، ڈاکٹر صاحب کے ہاتھ میں شفا دینا، کیمپ میں ہر قسم کی پریشانی سے محفوظ رکھنا، ربنا ظلمنا انفسنا وعلم تغفر لنا وترحمنا لا نكن القاصرین، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد پٹھیاں